بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو۔ دوستو یہاں آپ کو ایک حیرت انگیز اور ناقابل فرموش واقعہ کے بارے میں بتاتے چلیں جو کہ پاکستان کے سب سے خوبصورت شہر اسلام آباد میں پیش آ گیا۔ جی ہاں دوستو، یہاں ایک حیرت انگیز داستانوں کی سرزمین اسلام آباد میں ایک ایسی ممی دریافت ہوئی ہے جو کہ رسیوں میں جکڑی ہوئی ہے اور بہت ہی تکلیف دہ حالت میں اپنے منہ کچھ پائے بیٹھی ہے۔ جی ہاں دوستو، یہاں آپ کو تفصیل کے ساتھ بتاتے چلیں، لیکن اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ہماری ویڈیو کو لائک کرنا ہے۔ دوستو، پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد میں، اسلام آباد سے باہر 25 کلومیٹر دور اسارہ قدیم کے ایک ویرانے میں ایک بہت ہی پرانی ممی دریافت ہوئی ہے۔ ماہرین کے مطابق اس کے دونوں ہاتھ باندھے ہوئے ہیں جو کہ چہرے کے ساتھ ڈھکے ہوئے ہیں اور اس کو اکڑوں کے ساتھ بٹھایا گیا ہے، لیکن ماہرین کے مطابق یہ مردے کی بے حرمتیاں تشدد نہیں بلکہ اس وقت دفنانے کی ایک رسم تھی۔ جی ہاں دوستو، یہ آپ کو بتاتے چلیں کہ ماہرین کے مطابق یہ ممی 800 سے 1200 سال قدیم پرانی ہے جو کہ اس وقت دفنائی گئی۔ دوستو، ماہرین کے مطابق یہ لاش 25 سے 30 سال پرانی ہے جو کہ ایک نوجوان کی ہے جو اس علاقے پر پہاڑوں میں رہتا تھا۔ ماہرین نے اس سال اکتوبر میں یہاں دوبارہ تحقیق اور کھدائی شروع کی، جس کے بعد کئی اہم اشیاء سامنے آئیں، تاہم ممی ان میں سب سے زیادہ اور اہم دریافت ثابت ہوئی۔ ماہرین نے توقع کی تھی کہ وہ اتنی اہم دریافت کبھی نہیں کر سکیں گے۔ ممی کے مقبرے کے باہر سپیاں اور دیگر ٹکڑے ملے ہیں، لیکن ساحل سمندر یہاں سے 25 کلومیٹر دور ہے۔ کئی قبروں سے اونٹ نما، جانور نما کی ہڈیاں بھی ملی ہیں، کیونکہ قدیم پیروں میں ان کا گوشت رغبت سے کھایا جاتا تھا۔